म्यूनसिपल कॉरपोरेशन फैसलाबाद में बड़ी तब्दीली, करप्शन खत्म करके शफाफी यकीनी बनाने के लिए बड़ा इकदाम। जुर्माने और चालान अब पर्ची के जरिए नहीं होंगे, नया डिजिटल निज़ाम मुतारिफ करा दिया गया। फील्ड स्टाफ के यूनिफॉर्म और इलेक्ट्रिक बाइक की फराहमी के लिए भी इकदाम। एडमिनिस्ट्रेटर कमिश्नर राजा जहांगीर अनवर कहते हैं म्यूनसिपल अदारों को मजीद मजबूत और फील्ड स्टाफ को मुतहरिक बनाना है। पंजाब हुकूमत का आम आदमी को रिलीफ के लिए बड़ा विजन, शहर के आर्जी बाजार मॉडर्न सहूलियात से आरास्ता करने का प्लान। हफ्तावार बाजारों को कानूनी दायरे में लाने का फैसला। कमिश्नर राजा जहांगीर अनवर की ज़ेर सदारत अहम इजलास। कहते हैं पीने का पानी, पार्किंग के इंतजाम किए जाएं, लाइट, सिक्योरिटी, पुख्ता जगह, वॉशरूम्स और दीगर सहूलियात भी दस्तयाब होंगी। फेडमिक इकोनॉमिक जोन में नवाज शरीफ आईटी सिटी बनाने का फैसला। डेटा सेंटर्स, टेक्नोलॉजी जोन और डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर की स्कीम पर पेपर वर्क जारी। आईटी डिपार्टमेंट फेडमिक के साथ मिलकर प्रोजेक्ट पर काम करेगा। बैरून मुल्क बड़ी मौजूद कंपनियां इंडस्ट्री लगाने के लिए तैयार। खित्ते की बिगड़ती मुआशी सूरत-ए-हाल, मुकामी कंपनियां माल पानी बनाने के लिए सरगर्म। फैसलाबाद में टेक्सटाइल के खाम माल की कीमतों में तगड़ा इजाफा। कंपनियों ने फाइबर की कीमतें 10 रुपए किलो बढ़ा दी। सेमी डील, पोली, कोरो और ब्राइट फाइबर की कीमतें भी बढ़ गईं। खाम माल महंगा होने से टेक्सटाइल सेक्टर की लागत बढ़ेगी, सनतकारों का इजहार तशवीश। महंगी पेट्रोलियम मसनूआत के बायस महंगाई की शरह में इजाफा। ताजरों की जानिब से बढ़ती महंगाई पर शदीद तशवीश का इजहार। कहते हैं हुकूमत पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों पर नजरसानी करे। फैसलाबाद में खेलों के सामान की कीमतों में तगड़ा इजाफा। बैट 1500 से 2000 रुपए तक महंगा। 4 से 5000 वाला बैट 7500 रुपए में फरोख्त। रेड और वाइट बॉल 100 से 250 रुपए तक महंगी, अब 500 से 750 रुपए में मिलने लगी। फैसलाबाद में बिजली मीटर्स की खराबी के वाकयात में तशवीशनाक हद तक इजाफा। एक साल में 1 लाख से जायद बिजली मीटर्स खराब होने का इंकशाफ। सारिफिन को फिक्स बिलिंग और शदीद मुश्किलात का सामना है। खराब मीटर की बड़ी तादाद ने निज़ाम पर सवालात उठा दिए। फैसलाबाद में अप्रैल से 20 मई तक हज ऑपरेशन। सीईओ हेल्थ का मातहत अस्पतालों और ज़रूरी अफसरान को मरासला। हाजी कैंप में मेडिकल कैंप और अद्वियात फराहमी की हिदायत। जनरल अस्पताल समनाबाद और नुसरत फजल खान अस्पताल का अमला फराइज सर अंजाम देगा। फैसलाबाद में ईद की तैयारी जोर पकड़ने लगी। जो ईद करीब आ रही है, खरीदारों का रश बढ़ने लगा। बाजारों में शहरियों की गहमा गहमी। ख़वातीन के साथ मर्द भी मैदान में आ गए। कहते हैं ईद की खुशियां मनाने के लिए नए कपड़े और जूते खरीदने आए हैं। ईद की आमद कपड़ा मार्केटों में गैर मामूली रश, लेकिन महंगाई के बायस कारोबार मुतासिर। फैसलाबाद के ताजर नाखुश। कहते हैं गाहक कीमत पूछ कर ही वापस चले जाते हैं। पैदावारी लागत कम होगी तो कारोबार चलेगा। जैसे कि आपने देखा है हालिया दिनों पेट्रोल की कीमतों में इजाफा हुआ और बिजली की कीमतों में मुसलसल इजाफा होता गया है। तो इस वजह से मैं कहता हूँ कि यहाँ पर जो रेट्स हैं वो तकरीबन 20 से 25% तक बढ़ चुके हैं, जिसकी वजह से ग्राहक आता है, रेट पूछता है और चले जाते हैं। ईद करीब आते ही बाजारों में रौनकें बढ़ गईं। फैसलाबाद की मार्केटों में खरीदारों का रश बढ़ने लगा। खातीन कपड़ों, जूतों और ज्वेलरी की खरीदारी में मसरूफ। किसी को अच्छी ज्वेलरी की तलाश तो कोई दोस्तों के साथ शॉपिंग में मसरूफ। ईद की शॉपिंग बहुत जोरों शोर से चल रही है। बच्चों की शॉपिंग कर रहे हैं। थोड़ी महंगाई तो है, लेकिन फिर भी शॉपिंग तो बच्चों के लिए खरीदारी करनी है। फैसलाबाद में ईद की तैयारियां जोश पकड़ने लगी। खातीन के साथ मर्द भी मैदान में उतर आए। कहते हैं ईद की खुशियों को मनाने के लिए नए कपड़े और जूते खरीद रहे हैं। अहमदपुर सियाल में भी ईद उल फितर की तैयारियां अरूज पर। बाजार में खरीदारों का रश। कोई जूते खरीदने लगा तो कोई कपड़े पसंद करने में मगन। बच्चे कहते हैं ईद के लिए नए कपड़े खरीदने आए हैं। शॉपिंग कर रहे हैं, इंशाल्लाह हमारी फैमिली भी आएगी
ہم بڑے سیٹسفائی ہوئے ہیں ان کی دکان سے, تو بڑی اچھی ویرائٹی آئی ہوئی. عید الفطر قریب, وقت کا مقابلہ سخت, درزیوں کے نخرے. 18,000 میں بیشتر درزیوں نے بکنگ بند کر دی. کئی درزیوں نے فوری سلائی کے ریٹ بھی بڑھا دیے. آخری دنوں میں کپڑے سلوانے والے افراد کو پریشانی. عید قریب آتے ہی تانتیا والا میں ٹریفک بڑھنے لگی. وارڈنز بازاروں اور شاہراہوں پر ٹریفک کی روانی برقرار رکھنے کے لیے متحرک. عید کے ایام میں بھی بھاری گاڑیوں کا داخلہ بند کر دیا گیا. فیصل آباد میں سٹی 41 عید سے پہلے مزدوروں کی آواز بن گیا. کھڑیا والا میں مل مزدوروں کے مسئلے اہم پیش رفت. ڈائریکٹر لیبر ایسٹ غضنفر شاہ نے معاملات طے کرا دیے. مالکان نے 33% واجبات ادا کرا دیے, باقی 67% 1 اپریل کو ادا کرنے کی یقین دہانی. کلاسز میں 65% حاضری اور کالج ٹیسٹ پاس کرنے کی شرط. فیصل آباد میں 8,000 طلباء سیکنڈ ایئر کے داخلوں کے لیے نااہل. اب داخلے دوسرے سالانہ امتحانات میں سپلیمنٹری طلباء کے ساتھ بھجوائے جائیں گے. جنگ میں عید سے قبل ایس ٹی آئیز کے واجبات کی ادائیگی کا عمل تیز. سی ای او ایجوکیشن تنویر احمد غزالی نے 374 اساتذہ کے بلز پر دستخط کر دیے. منگل تک واجبات اکاؤنٹس میں منتقلی کی توقع ہے. دوسرے فیز کے 504 ایس ٹی آئیز کو بھی فنڈز ملتے ہی ادائیگی کی یقین دہانی. بہترین کارکردگی کے حامل اساتذہ, پرنسپل اور کالجز کی فہرست جاری. فیصل آباد کے شہری علاقوں کے کالجی سربراہان پیچھے رہ گئے. پرنسپل گرلز کالج سایہ والا سمیرہ یاسمین بہترین پرنسپل اور گورنمنٹ کالج آف سائنس فیصل آباد بہترین کالج قرار. ڈویژن بھر کے 33 اساتذہ بھی بہترین ٹیچر قرار. حمل کی گولی اور پٹھوں کے انجیکشن کا مخصوص بیچ مضر صحت قرار. حکومت پنجاب کا مضر صحت ادویات سے متعلق الرٹ جاری. ادویات کا مخصوص بیچ فوری طور پر مارکیٹ سے اٹھانے کی ہدایت. تحصیل اسپتال جڑاوالا کا شعبہ سی ٹی اسکین مکمل فعال. روزانہ کی بنیاد پر 10 سے 15 مریضوں کا سی ٹی اسکین کیا جانے لگا. ایمرجنسی میں مریضوں کو 24 گھنٹے مفت سی ٹی اسکین کی سہولت دستیاب. جنگ میں سول لائن, نذیر کالونی, غلہ منڈی اور ملحقہ علاقوں کی سنی گئی. سیوریج لائن کی تنصیب کا کام شروع کر دیا. ملحقہ علاقوں میں سیوریج کے درینہ مسائل جلد حل ہوں گے. کمشنر فیصل آباد راجہ جہانگیر انور کا ٹوبہ اور گوجرا کا دورہ. سٹی پارک اور جناح پارک کا افتتاح کیا. شہریوں کے لیے جدید واکنگ ٹریک اور آرام دہ نشست گاہیں قائم. خوبصورت فوارے, آبشاریں اور مصنوعی جھیل تیار. بطخیں اور کشتیوں کی سجاوٹ شہریوں کی توجہ کا مرکز بن گئی. کمشنر نے کہا شہریوں کو تفریح کی بہتر سہولیات فراہم کی جا رہی ہیں. توبہ میں عید الفطر کے پیش نظر محکمہ سول ڈیفنس کے ملازمین کی چھٹیاں منسوخ. 50 سے زائد سول ڈیفنس اہلکاروں کے مختلف مقامات پر ڈیوٹیاں لگا دیں. عید پر مساجد کے باہر بھی سول ڈیفنس اہلکار ڈیوٹی انجام دیں گے. وزیر اعلیٰ لائف سٹاک کارڈ کے تحت بلا سود قرضے. ٹوبہ ٹیکسنگ میں قرضوں کی واپسی. کل سے قرضوں کی وصولی شروع کی جائے گی. پاک افغان کشیدگی میں پاکستان فورسز کے ساتھ اظہار یکجہتی. ضلعی امیر مرکزی جمعیت اہل حدیث حافظ ثاقب سرور کہتے ہیں پاک فوج نے افغان دہشت گردی کا منہ توڑ جواب دیا. دشمن جان لے جنگ کے تاجر فوج پاکستان کی شانہ بشانہ کھڑے ہیں. حافظ ثاقب سرور کی مشرق وسطی میں بد امنی کی بھرپور مذمت کی. تھانہ بوانہ کی نئی عمارت کا افتتاح کر دیا. آر پی او, کمشنر, ڈپٹی کمشنر اور ڈی پی او نے افتتاح کیا. تقریب میں دیگر افسران نے شرکت کی. آر پی او سہیل اختر سکھیرا نے کہا شہریوں کو میرٹ پر انصاف ملے گا. جواز اسپورٹس اینڈ کلچرل کمپلیکس اور پی سی بی کے مابین ایم او یو سائن. جواز اسپورٹس اینڈ کلچرل کمپلیکس اور پی سی بی مل کر فیصل آباد میں کرکٹ کی بہتری کے لیے کام کریں گے. سی ای او جواز اسپورٹس اینڈ کلچرل کمپلیکس جواد افضل نئی ٹیلنٹ کو مواقع فراہم کرنے کے لیے پرعزم. جواز اسپورٹس اینڈ کلچرل کمپلیکس کی ٹیم کے لیے
اور ہمارے جو اب تک کہ ہم نے جو بھی ہماری اچیومنٹ تھی یہ بہت بڑا ایک مائل سٹون ہے. یہ ایم او یو سائن ہونا بیسیکلی یہ ایک طرح کی ریکگنیشن ہے, ایک طرح کی اپریسیشن ہے پاکستان کرکٹ بورڈ کی طرف سے. ہماری جو ہم نے ایفرٹس کیے ہیں, یہ ایک طرح کا جو ہم نے کمیونٹی ورک کیا ہے یوتھ بیٹمنٹ کے لیے, کرکٹ کے فروغ کے لیے, تو انہوں نے اس چیز کو سراہتے ہوئے ہمیں جو ہے ہمارے ساتھ ایم او یو سائن کی. اور گرین گولڈ کی GGAS ہائی ٹیک لیب کا افتتاح, فیصل آباد میں افتتاحی تقریب. صدر سیڈ ایسوسی ایشن فیصل آباد حاجی گلزار احمد نے شرکت کی. سیڈ ماہرین بھی موجود. پاکستان کی پہلی اسٹا سے منظور شدہ لیبس بنانے پر مبارکباد پیش.